چنانچہ کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے ایک انگریز لڑکے نے اپنی والدہ کے بارے میں لکھا ہے اس کو کہتے ہیں ایٹ لائز آف اے مدر کہ ایک ماں جس نے آٹھ جھوٹ بولے تو وہ لڑکا کہتا ہے کہ میرا والد بہت غریب تھا وہ فوت ہو گیا تو میں اپنی مدر کے پاس رہنے لگا اب مدر کا کوئی ذریعہ آمدنی نہیں تھا تو ہمارے گھر میں کھانا جو پکتا تھا وہ بھی بہت تھوڑا ہوتا تھا اور ہمیں بھوک لگی ہوتی تھی اور جب کھانا پکتا تھا تو والدہ میری پلیٹ میں میرا حصہ ڈالتی اور اپنی پلیٹ میں اپنے لیے کھانا ڈالتی پھر کھانے کے دوران جب میں اپنا کھانا ختم کرنے لگتا تو ماں محسوس کرتی کہ مجھے اور کھانے کی ضرورت ہے تو وہ اپنی پلیٹ میں سے رائس میری پلیٹ میں ڈال دیتی تھی اور کہتی تھی کہ ایٹ دس رائس سن آئی ایم ناٹ ہنگری کہ بیٹے تم یہ چاول کھا لو مجھے اتنی بھوک نہیں ہے وہ بچہ کہتا ہے کہ بعد میں بڑے ہو کے مجھے پتا چلا کہ میری ماں اس وقت جھوٹ بول رہی ہوتی تھی بھوک اس کو بھی ہوتی تھی لیکن وہ مجھے تسلی دینے کے لیے کہتی تھی کہ بچے تم کھا لو مجھے بھوک نہیں لگی ہوئی یہ میری ماں کا پہلا جھوٹ تھا وہ کہتے ہیں کہ پھر چونکہ ہمیں کھانے میں کوئی اچھی نیوٹریشن نہیں ملتی تھی تو جب ویکینڈ آتا تھا تو میری والدہ مجھے قریب میں ایک ریور تھا وہاں لے جاتی تھی اور وہاں پہ ہم فشنگ کرتے تھے تاکہ اگر ہمیں کوئی فش مل جائے تو ہم اس فش کو گھر میں پکائیں اور کوالٹی فوڈ مل جائے وہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں نے دو فشز پکڑی ان کو لے کے جب گھر آئے تو میری والدہ نے ان کو کک کیا اور مجھے کھانے کے لیے دونوں دے دی وہ کہنے لگا کہ میں بیٹھ کے والدہ کے ساتھ فش کا کباب کھانے لگ گیا اور چونکہ فش دو تھیں اور زیادہ سارے کباب تھے تو میں اس طرح سے کھا رہا تھا کہ جو فش کی بون تھی ان کے ساتھ بھی کچھ میٹ لگا ہوا تھا تو میں کھا کے رکھتا جا رہا تھا میری والدہ آ کے میرے پاس بیٹھ گئیں اور اس نے وہ جو بونز تھیں وہ اٹھا کے ان کے ساتھ جو میٹ تھا وہ کھانا شروع کر دیا تو کہنے لگا کہ میں نے فیل کیا کہ والدہ بھی کباب کھانا چاہتی ہیں تو میں نے کہا کہ امی کو کہ امی آپ بھی کباب کھا لو تو میری ماں نے کہا کہ نہیں بیٹا فش ایٹ دس فش سن بیکاز آئی ڈونٹ لائک اٹ میں فش کھانا اتنا پسند نہیں کرتی تم فش کا کباب کھا لو اور یہ میری ماں کا دوسرا جھوٹ تھا حالانکہ فش اسے پسند تھی اور وہ بچے ہوئے اس کی جو ہے نا میٹ کو بون سے کھا رہی تھی پھر وہ کہتا ہے کہ میں بڑا ہوا اسکول گیا پھر ایک دن آیا کہ میری والدہ مجھے امتحان کے لیے لے کر گئی میں کمرے کے اندر امتحان دینے میں مصروف تھا گرمی تھی اور میری والدہ باہر بیٹھی ہوئی تھی باہر میری والدہ نے میرے لیے ایک کولڈ ڈرنک جو ہے نا گلاس میں ارینج کیا چنانچہ جب چھٹی کا ٹائم ہوا میں باہر نکلا تو میری والدہ نے مجھے وہ ٹھنڈا گلاس شربت کا پیش کیا تو میں نے اسے کہا کہ امی آپ پی لو تو میرا وہ مجھے کہنے لگی کہ بیٹے مجھے پیاس نہیں لگی ہوئی تم پی لو تو والدہ نے وہ سارا کا سارا جوس مجھے پلا دیا اور خود کچھ نہیں پیا یہ میری والدہ کا تیسرا جھوٹ تھا پھر کہتے ہیں کہ جب میں ذرا بڑا ہوا تو میرے اسکول کے ایکسپنسز بھی تھے تو اب والدہ کو کوئی نہ کوئی کام کرنا تھا تو والدہ نے کیا کیا کہ قریب میں ایک میچ فیکٹری تھی تو وہاں سے خالی ڈبے لے کے آتی تھی اور گھر میں رات کو بیٹھ کے ان کے اندر میچز کو بھرا کرتی تھی چنانچہ ایک رات میں نے دیکھا کہ والدہ ساری رات جو ہے وہ بیٹھ کے کام کرتی رہی کہ تاکہ اس سے کچھ پیسہ ملے اور میرا خرچہ چلے کہتے ہیں صبح کے وقت جب میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا تو میں نے امی سے کہا کہ امی آپ سو جائیں تو ماں نے مجھے دیکھ کے کہا کہ گو ٹو سلیپ مائی ڈیئر سن آئی ایم ناٹ ٹائرڈ کہ بیٹے تم سو جاؤ میں ابھی تھکی ہوئی نہیں ہوں یہ میری والدہ کا پانچواں جھوٹ تھا حالانکہ وہ تھکی ہوئی تھی لیکن مجھے اس نے کہا کہ میں تھکی ہوئی نہیں ہوں تم سو جاؤ پھر وہ کہتا ہے کہ میں نے اسکول میں اچھی پرفارمنس دکھائی اس کے اوپر مجھے اسکالرشپ مل گیا اور مجھے امریکہ کی ایک بہترین یونیورسٹی میں داخلہ مل گیا تو میں اپنے گھر سے امریکہ شفٹ ہو گیا
وہ کہتے ہیں کہ جب میں پڑھنے کے لیے وہاں چلا گیا تو فون پہ میری والدہ مجھے کہتی رہتی اپنا خیال رکھنا اپنی پڑھائی کا خیال رکھنا یہ کرنا وہ کرنا وہ کہتے ہیں کہ پڑھنے کے بعد پھر مجھے ایک جاب مل گئی تو میں نے ایک گھر بھی کرائے پہ لے لیا اور اس کے بعد پھر میں نے شادی کا بھی پروگرام بنا لیا حتیٰ کہ میری شادی ہو گئی تو میں نے اپنی والدہ کو بتایا تو والدہ نے کہا کہ بیٹا تم اپنی بیوی کو خوش رکھنا اور اپنے گھر میں خوشی سے زندگی گزارنا میں نے والدہ سے کہا کہ بیٹے کہ امی آپ یہاں آ جائیں ہم میاں بیوی اکیلے ہیں آپ ہمارے پاس آ کر رہیں ہمیں آپ کی جو ہے وہ کمپنی بھی مل جائے گی اور میں آپ کے لیے اداس بھی ہوں تو میری والدہ نے مجھے کہا کہ نہیں بیٹا مجھے تو جو بڑے گھر ہوتے ہیں ان میں رہنا اچھا نہیں لگتا میں اپنے اسی چھوٹے سے کرائے کے گھر میں زیادہ بہتر ہوں یہ میری والدہ کا ساتواں جھوٹ تھا جو اس نے میرے ساتھ بولا پھر میرے پاس چونکہ پے اچھی تھی تو میں چاہتا تھا کہ اپنی والدہ کو ہر مہینے کچھ نہ کچھ پیسے دے دیا کروں تو میں نے ایک مرتبہ کچھ پیسے اپنی والدہ کو بھجوائے تو میری والدہ نے وہ پیسے مجھے واپس بھجوا دیے تو جب میں نے پوچھا کہ امی آپ نے پیسے واپس کیوں بھجوائے تو والدہ نے کہا کہ بیٹا میرے پاس انف منی تھی مجھے اور پیسے کی ضرورت نہیں تھی یہ میری والدہ کا جو ہے وہ ساتواں جھوٹ تھا جو اس نے میرے سامنے بولا پھر کچھ ایسے دن گزرے کہ والدہ نے فون میں مجھ سے رابطہ نہیں کیا تو میں بھی پریشان تھا کہ 3-4 مہینے ہو گئے والدہ سے فون پہ کبھی تسلی سے بات نہیں ہوئی کہنے لگے کہ پھر ایک دن ذرا میں نے جب زیادہ فون کیا تو مجھے پتا چلا کہ میری والدہ بیمار ہیں اور ہاسپٹلائز ہیں وہ کہتے جب مجھے یہ پتا چلا تو میں ٹکٹ بنوا کے فوراً اپنے گھر آ گیا میں ہاسپٹل گیا میں نے جب اپنی والدہ کو دیکھا تو میری والدہ بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گئی تھی اس نے بہت سارا ویٹ لوز کر لیا تھا اور جب میں وہاں وارڈ کے اندر داخل ہوا تو جو نرس تھی اس نے مجھے بتایا کہ تمہاری والدہ کینسر کی مریضہ ہے اس کو چیسٹ میں کینسر ہے اور اس کو بہت پین ہوتی ہے تو تم اپنی والدہ کا ذرا خیال رکھنا تو اس نے مجھے یہ انفارمیشن دے دی تھی چنانچہ جب میں نے والدہ کو دیکھا کہ وہ اتنی کمزور ہو گئی ہیں اور اتنا ویٹ لوز کر لیا ہے تو میری آنکھوں میں سے آنسو آ گئے میں نے رونا شروع کر دیا تو والدہ نے مجھے روتے دیکھ کر کہا کہ بیٹے ڈونٹ کرائی آئی ایم ناٹ ان پین کہ بیٹے تم رو نہیں مجھے کوئی درد محسوس نہیں ہو رہی وہ کہتے ہیں کہ یہ آٹھواں جھوٹ تھا جو والدہ نے میرے سامنے بولا اور پھر میری آنکھوں کے سامنے والدہ نے آخری ہچکی لی اور وہ فوت ہو گئی تو ماں کس کس طرح اپنے غم اپنے بچوں سے چھپاتی ہے خود قربانی دیتی ہے بچوں کو پتہ نہیں چلنے دیتی یہ وہ محبت ہے جو اللہ نے ماں کے دل میں اولاد کی ڈال دی ہے یہ رحیمیت کی وہ صفت ہے کہ اصل میں تو رحمت اللہ تعالی کے پاس ہے مگر اس نے اس کا چھوٹا سا ایک ذرہ ہر ماں کو عطا کر دیا تاکہ انسانوں کو پتہ چل جائے کہ میری رحیمیت کا کیا معیار ہوگا اور میری رحیمیت بندوں کے ساتھ کتنی ہے وہ اپنی ماں سے کو دیکھ کے سمجھیں کہ اللہ اپنے بندوں سے کتنا پیار کرنے والا ہے